السلام علیکم ورحمۃ اللہ درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلی علی محمد. انشاءاللہ مختصر پڑھتے ہوئے پیش کروں گا دو تین اشعار پیارے آقا کی شان میں لکھے ہیں, سنیے گا. اے رسول امی خاتم المرسلین, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. اے رسول امی ہے اگے دار اپنا, بس تجھ کو یقین ہے اگے دار اپنا, بس تجھ کو یقین. تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امی. اور دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے, جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے. دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے, جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے. اے ازل کے حسین, اے ازل کے حسین, اے ابد کے حسین. تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امی خاتم المرسلین. تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امی. اور علماء سے سنا ہے, علماء فرماتے ہیں اگر اللہ پاک نے پیارے آقا کو نہ بنایا ہوتا تو دنیا ہی نہ بنائی ہوتی, کچھ بھی نہ بنایا ہوتا. تو اسی حوالے سے شعر سنیے گا, کیا لکھتے ہیں شاہ جی. کہ بزم کونے نے پہلے سجائی گئی, بزم کونے نے پہلے سجائی گئی, پھر تیری ذات منظر پلائی گئی. سبحان اللہ. بزم کونے نے پہلے سجائی گئی, پھر تیری ذات منظر پلائی گئی. سید الاولین, سید الاولین, سید الاخرین. تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امی, اے رسول امی. اور جو پیارے آقا دنیا میں تشریف لے آئے تو پھر کیا کیا؟ کہ تیرا سیکا روا کل جہاں میں ہوا, اس زمین میں ہوا, آسماں میں ہوا, اس زمین میں ہوا, آسماں میں ہوا. کیا عرب کیا عجم, کیا عرب کیا عجم, سب ہے زیر نگی. کیا عرب کیا عجم, سب ہے زیر نگی. تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین.